इकरारुल हसन साहब ने बाकायदा तौर पर एक पार्टी का ऐलान कर दिया है। सरेआम इन्होंने एक टीम बनाई थी, टीम सरेआम, उसकी शर्ट्स भी थी, बड़ा कुछ था, याद है आपको? उसमें फिर अचानक कोलैप्स आ गया था, गायब हो गए कि बदमाशी शुरू हो गई थी कि मैं सरेआम टीम से हूँ, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। इकरारुल हसन साहब को बहुत देर लगेगी, शायद 10 साल या 20 साल, कि कोई इम्पैक्ट क्रिएट हो सके पॉलिटिकली। पॉलिटिक्स में खींचातानी बड़ी होती है। अभी तो इकरारुल साहब को सर दर्द शुरू हो जाना है, अगरचे वो वैसे मैनेज करने में बहुत अच्छे हैं, उनको बहुत सी चीजें मैनेज हो रहे हैं। या पार्टी ऐसे ही बन जाती है कि उसामा गाजी चाहे मैं पार्टी बना रहा हूँ, अनाउंस करेंगे, आपके कहीं से सपोर्ट आती है? एक होती है आपको इजाजत, ये सब जाकर के हाँ जी सबकी, उसके बगैर कैसे हो सकता है? हाँ जी, बड़े बड़ों की। इकरारुल हसन को आप एक मशवरा दें क्योंकि वो भी सहाफी हैं, हमारी कम्युनिटी से हैं। पहला तो मशवरा ये है कि रहने दें ना इस काम में पहला मशवरा तो ये है। इकरारुल हसन साहब ने बाकायदा तौर पर एक पार्टी का ऐलान कर दिया है। वो लाहौर में मसरूफ भी रहते हैं, कई जर्नलिस्ट को बुलाते हैं, स्पेशली यंग जर्नलिस्ट को। छोटी मोटी कॉर्नर मीटिंग्स भी होती हैं, छोटे मोटे गेट टुगेदर्स भी होते रहते हैं। हमने बहुत सारी मीटिंग्स उनकी देखी भी, और अब बाकायदा उन्होंने अवाम राज पार्टी के नाम से एक सियासी जमात मुतारिफ करा दी है, और ये बताया जा रहा है कि इस पर भी यंगस्टर्स होंगे। लॉन्च हो गई है एक नई सियासी जमात पाकिस्तान में। इस वक्त टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट, सबसे पहले ये बताएं। देखिए टाइमिंग बहुत ज़्यादा अहम है, और अगर आप देखें तो इकरारुल हसन हमारे जो कि कलीग हैं, साफ़ी दोस्त हैं, तो बड़े अरसे से इस काम पर लगे हुए थे, आज से नहीं थे। बिल्कुल लगे और हुए थे। अगर आपको याद हो, क्योंकि आप 10 साल का आपने भी जिक्र कर दिया, सरेआम इन्होंने एक टीम बनाई थी, टीम सरेआम, उसकी शर्ट्स भी थी, बड़ा कुछ था, याद है आपको? और वो बड़े एक्टिव हो गए कि हमने शजरकारी मुहिम करनी है, फलां करना है, फलां करना है। उसमें फिर अचानक कोलैप्स आ गया था, गायब हो गए, कोई आपको नजर आता। उसमें हुआ क्या था? हुआ ये था कि बदमाशी शुरू हो गई थी कि मैं सरेआम टीम से हूं, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, वही वीडियोस बनाने लग गए थे। यानी हर कोई इकरारुल हसन उस लिहाज से बन गया था कि ना ट्रेनिंग है ना कुछ पता है, और जाके करो जी ये कर दो, नहीं तो मुझे। अब कौन बैठा सरेआम का, तो सारे वो बन गए थे, आपके पास कार्ड भी आ गया सरेआम का, आप जाके लोगों को ब्लैकमेल करते फिरें कि मुझे पैसे दो, ये करो, वो करो। गारंटी तो नहीं ले सकते, कोई भी नहीं थी। हमारे प्रोड्यूसर्स, हमारे टीम मेंबर्स होते हैं, लेकिन आप हर इंसान की गारंटी नहीं ले सकते। जिस तरह प्रोग्राम्स आपको पता है कितने बंद हुए कि आपको मैसेज आ जाते थे व्हाट्सएप पर कि जी आपको ये निकल आया, हम फलां से हैं, उस प्रोग्राम से हैं। इतने प्रोग्राम शुरू हो गए थे कि उनके ये मसला हो गया कि भाई हमने तो आपको कॉल ही नहीं की। वो लोग कहते थे, स्टेशन फोन करके, टेलीविजन स्टेशन फोन करके कहते थे, मैं एक चैनल में जब काम करता था वहां पर ये था, उनका गेम शो था, तो उस दिन फोन करके कहते कि जी बाहर लोग आ जाते थे कि हमारी मोटरसाइकिल निकल आई है, हमें मोटरसाइकिल दो। भाई किसने कॉल की, किसने किया? तो वही हाल हुआ कि वो सरेआम इतना उन्होंने कैश करवाने की कोशिश की कि इनको बंद ही करना पड़ गया था वो सारा नौजवानों का। अब उन्होंने दोबारा वो शुरू किया है, लेकिन इसका फर्क है। अच्छा, इस पर मैं दिलचस्प बात आपको बताऊं कि जवाद अहमद साहब, उनसे मुलाकात हुई, आप पता है कि सिंगर है, मशहूर सिंगर, उन्होंने भी अपनी पार्टी, हाँ जी, उन्होंने अपनी पार्टी लॉन्च की हुई है, और इकरारुल हसन से पहले की हुई है। मुझे उनकी गुफ्तगू से लगा कि वो भी कंपटीशन फील कर रहे हैं। कहते, मैंने कहा जी एक वक्त में लगता है कहीं ना कहीं आप, शाहिद अफरीदी और इकरारुल हसन, ये शायद इकट्ठे हो जाएंगे, क्योंकि उसी तरह की बात कह जी हमने बिल्कुल एक बदल कर आना है, तब्दीली को भी तब्दील करके छोड़ना है। तो कहने लगे नहीं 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 बिल्कुल नहीं, उनका और है, मेरा और है, मैं तो नहीं, वो कोई इस तरह नहीं चल रहे। तो मुझे लगता है कि इकरारुल हसन साहब को बहुत देर लगेगी, शायद 10 साल या 20 साल, कि कोई इम्पैक्ट क्रिएट हो सके पॉलिटिकली। गैदरिंग कर लेंगे छोटी मोटी, नौजवान इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन आप उसको वोट में कन्वर्ट कर सकें, मुझे नहीं लगता। अच्छा उसामा, मुझे ये बताइए कि आपने कहा कि बहुत टाइम लगेगा इकरारुल हसन को डेवलपमेंट के लिए पॉलिटिकली, यानी जिसको आप वोट में कन्वर्ट करना, आप गैदरिंग कर लेंगे, एक इम्पैक्ट नौजवानों में आ गया, इधर उधर हो गया, जिस तरह आ गए। वैसे रूटीन में अगर हम नून लीग की बात करते हैं, पीटीआई की बात करते हैं, इनको भी तो बहुत अभी तो कोई स्ट्रक्चर ही नहीं सामने आया ना। इकरारुल हसन है और बस, बाकी किधर है? अभी तो यही नहीं पता कि अच्छा कौन आगे। इकरारुल हसन कह रहे हैं जी मैंने तो कोई ओहदा ही नहीं लेना, ना मैं वज़ीर आज़म बनना है, ना मैंने कुछ और बनना है, मैंने ओहदा ही नहीं लेना, कुछ भी नहीं करना। बाकी जो होंगे वो कौन होंगे, कहाँ करेंगे, उनको किस तरह से होगा, वो स्ट्रक्चर किधर से होगा, उनको फिर आपको पता है पॉलिटिक्स में खींचातानी बड़ी होती है। अभी तो इकरारुल साहब को सर दर्द शुरू हो जाना है, अगरचे वो वैसे मैनेज करने में बहुत अच्छे हैं, उनको बहुत सी चीजें माशाल्लाह, अल्लाह ताला ऐसे ही रखे, तो फिर भी उनकी मैनेजमेंट की स्किल्स कमाल है। हाँ माशाल्लाह। नहीं, उसमें हमारी भाभीियों का भी बहुत अमल दखल है, खाली इकरारुल हसन साहब का नहीं है,
ہاں ایسے نہیں ہو سکتا. لیکن پھر بھی وہ ایک سائڈ پہ 3 ہے, وہ ایک سائڈ پہ اکیلے ہیں. ہاں تو جس طرح انہوں نے وہاں سنبھال لیا ہے, اس سے زیادہ مشکل مجھے لگ رہا ہے کہ ان کے لیے یہ ہوگا کہ یہاں پر کوئی 30-40 بھی انہوں نے ممبرز جب بنا لینے, اور اس نے کہنا نہیں وہ جیلسی فیکٹر آئے گا, اس کو کیوں یہ عہدہ دے دیا ہے, مجھے کیوں نہیں دے دیا. تو بھی بہت سے مرائل ہوں گے. تو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو آپ دیکھیے, اگر مثال کے طور پر آج کہتے ہیں جی تحریک انصاف سب سے پاپولر جماعت ہے, نوجوانوں میں سب سے زیادہ پاپولر ہے, کتنا ٹائم ان کو لگا ہے. وہ دیکھیں سٹار کتنے بڑے تھے, کتنی فین فالوئنگ تھی, سب کچھ تھا, کہاں تھے, مذاق اڑتا تھا. اسی طرح تھا جس طرح اقرار الحسن ہے, ان کا تو شاید کم اڑتا ہے مذاق, کیونکہ اس لحاظ سے کہ جی بڑے عرصے سے ٹی وی پر آ رہے ہیں, فلاں آ رہے ہیں, اور ایک پولیٹیکل شو کر رہے ہیں, تو پالیٹکس کے ساتھ بھی ہے. خاص طور کہتے ہیں پالیٹکس اس سے اچھا بندہ ویسے ہی ختم ہو جائے, چھوڑ دے, بندہ مر جائے. یہ کوئی کام ہے جا کے لوگوں سے ووٹ مانگنا اور کہنا ہے پلیز یہ کر دو وہ کر دو. تو ایک اسٹرگل ہوتی ہے, بڑا ٹائم لگتا ہے. ایون آپ دیکھیں کہ کوئی بھی جماعت, پیپلز پارٹی ہے, پی ایم ایل این ہے, اٹ ٹیکس ٹائم, اور کہیں نہ کہیں سے آپ سٹارٹ لیتے ہیں کسی کے ساتھ جڑ کر. نون لیگ بھی اگر آپ دیکھیں, پیپلز پارٹی بھی دیکھیں, یہ افیلیشن کہاں جائے گی, یہ مطلب کس سائڈ پہ ہو سکتی ہے, اتحاد ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ؟ نہیں ابھی مجھے نہیں لگتا کسی کے ساتھ بھی اتحاد کریں گے. جو ہی انہوں نے اتحاد کیا تو ان کی انڈیویجویلٹی بالکل ہی ختم ہو جائے گی. جس طرح میں نے تو کہا تھا آپ سے کہ جواد صاحب ہیں یا یہ ہیں, کل کو شاہد افریدی بھی, تو کرنا بھی نہیں چاہیے نا, اس کے بغیر بننا بھی کچھ نہیں ہے. تو اس کے مائی بیسٹ وشز کہ اقرال صاحب جو ہیں وہ اچھا, ہر ایک کو حق حاصل ہے, وہ ضرور کریں جس طرح انہوں نے. یا پارٹی ایسے ہی بن جاتی ہے کہ اسامہ غازی چاہیں میں پارٹی بنا رہا ہوں اناؤنس کریں, یا پھر کہیں سے سپورٹ آتی ہے؟ دیکھیں سپورٹ کئی قسم کی چاہیے ہوتی ہے. ایک مالی سپورٹ ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے آپ کو اجازت. تو یہاں ہاں جی کوئی بھی آپ نے پارٹی رجسٹر کرنی ہے, الیکشن کمیشن سے آپ کو اجازت چاہیے, اور الیکشن کمیشن بھی اب آپ کو اتنی آسانی سے اجازت نہیں دے گا. آج کل تو الیکشن کمیشن نے کلہاڑا پکڑا ہوا ہے, اور وہ ختم کرنے کے چکر میں بہت سی پارٹیز کو, کوئی مذہبی جماعت ہے اس کا بھی ختم کرنا ہے. تحریک انصاف پر دیکھیں آپ تلواریں لٹک رہی ہیں. تو بہت سے اداروں کی اجازت چاہیے ہوتی ہے, اور اس کے بعد جا کر آپ کی پولیٹیکل پارٹی رجسٹر ہوتی ہے. تو ایسے ہی نہیں, ظاہر ہے ادارے بہت سے ہیں جہاں سے آپ کو کلیئرنس لینی پڑتی ہے. اس میں قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی ہیں, ایجنسیز بھی ہیں, دیگر ادارے بھی ہیں, سب جا کر کہ ہاں جی سب کی, اس کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں جی بڑے بڑوں کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا. کلیئرنس, ہاں جی سپورٹ کتنی ہے الگ بات ہے, اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا. سپورٹ کتنی ہے یہ دیکھنا ہوگا. تو اقرار الحسن صاحب چونکہ وہ پھر قسم کھانے لگ جاتے ہیں, کسی کی کوئی ایسی سپورٹ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, تو اس لیے اب جب کوئی قسم کھا دے تو پھر اس پر آ جانا چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی کی اجازت کے بغیر یہاں پر کوئی پارٹی بن جائے. اجازت تو پھر آپ کو لینی پڑتی ہے الیکشن کمیشن سے. مشورہ دیں, یہ میرا اس سیگمنٹ کا آخری کوشچن ہے کہ اقرار الحسن کو آپ ایک مشورہ دیں, کیونکہ وہ بھی صحافی ہیں, ہماری کمیونٹی سے ہیں, ان کو آپ مشورہ دیں کہ آس پاس کسی سیاسی جماعت سے ان کو لوگ لینے چاہیے اپنی تھوڑی فیم کے لیے, یا پھر اپنی سیاسی جماعت کو اسٹرانگ, یا پھر بالکل سارے نئے چہرے, سارے ینگ لوگ آنے چاہیے؟ پہلا تو مشورہ یہ ہے کہ رہنے دیں نہ اس کام میں. پہلا مشورہ تو یہ, آپ نے مشورہ ہی کہا ہے تو مفت مشورہ ہے. دیکھیے مشورہ دیکھیے وہ ہے جو آپ اپنے لیے پسند کریں دوسرے کے لیے کریں, ٹھیک ہے نا. ہمارے تو یہ ہمیں اخلاقی طور پر دین یہ سکھاتا ہے. تو میں تو سیاست میں آنا نہیں چاہتا, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ میرا کام بھی نہیں ہے, اور صحافی کے لیے بڑا مشکل ہے, اس کو مشکل کہہ لیں. اقرار الحسن آپ کو کوئی تو اقرار نے اب یہ راستہ چنا ہے, تو میں بیسٹ وشز, ٹھیک ہے. تو پہلا مشورہ تو یہ کہ چھوڑ دیں. ایک دن آئے اور ہم اسامہ غازی آگے آگے ہوں کسی منسٹری میں, کسی بڑے سے عہدے پہ, اور ہم نے پھر وہ یہی والا کلپ نکال لیں. کیونکہ واقعی میں اب بتا دوں, کیونکہ بہت سے لوگ یہ کہہ چکے, ہمارے بڑوں میں تھے, ہمارے سینئرز تھے, اور پھر واپس آئے, جی واپس آئے, اور کئی واپس آ کے پھر گئے, پھر واپس یہ بھی چلتا رہتا ہے. تو پہلا مشورہ یہ ہے. اور دوسرا یہ کہ نہیں, پھر اپنی انڈیویجولیٹی رکھیں, اور پھر لگے رہیں. نوجوان ہی پھر وہ دیکھیں گے. لیکن صرف نوجوان, یہ کہنے کی بات ہوتی ہے, کیا آپ کو صرف نوجوانوں کا ووٹ چاہیے؟ کہ آپ کو اس میں بزرگوں کا نہیں چاہیے؟ نوجوان کیا ہے 40 سال سے اوپر کا, آپ کہتے ہیں نہیں مجھے نہیں چاہیے, میری پارٹی ہے ہی نہیں 40 سال سے اوپر کے لیے, 50 سال سے اوپر کے لیے نہیں ہے, 60 سال سے اوپر کے لیے نہیں ہے. یہ بھی تو نہیں ہوتا. آپ یہ ضرور ہو جاتا ہے کہ کون لوگ زیادہ اس کے ساتھ جڑ رہے ہیں, کس طرح کے لوگ. ہاں جی. تو لہٰذا دوسرا جو آپ نے سوال کیا تھا اس پہ یہ ہے کہ چھوڑیں, بس اپنا لے کر چلتے رہیں, اور پھر یہ سوچ کر چلیں کہ 10 سال 20 سال بھی ہوگا. ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ اگر تو سہارے سے وہ چلیں گے نا, تو گراس روٹ پر اب وہ وقت نہیں رہا. پہلے بن گئی تھی پارٹیز کے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ایک یعنی پش ملا, ایوب خان صاحب کے دور میں, جنرل ضیاء کے دور میں مسلم لیگ نون کو یا میاں صاحب کو, ان کی فیملی کو ایک پش ملا تھا. اب وہ دور نہیں ہے, اب اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ بس مجھے پش مل جائے اور ہم کچھ بن جائیں. وہ دور نہیں ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اقرار الحسن نے اسی فارمولا پہ امپلیمنٹیشن کرنے کی کوشش کریں کہ جس دور میں جینا مشکل ہو, اس دور میں جینا لازم ہے. چلیں پھر ان کے لیے بیسٹ وشز ہم پہلے ہی دے چکے ہیں. بالکل جی. اقرار الحسن ہماری کمیونٹی سے, اگر وہ سیاسی جماعت بنانا چاہتے ہیں تو بیسٹ وشز, ویسے تو مشورہ انہوں نے مخلصانہ دے دیا ہے.